السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسولہ النبی الکریم۔ بارگاہ رسالت میں درود شریف کا نذرانہ پیش کیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم۔ کلمہ شریف کا ذکر کیجیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آج میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن عظیم کی جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے، ارشاد فرمایا گیا، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا۔ زمین پر چلنے والے جتنے بھی ہیں، جو بھی ہیں، سب کو روزی روٹی دینا اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا ہے۔ سب کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا، اور خوب جانتا ہے کہ کون چیز کہاں ٹھہرے گی اور کہاں سپرد کیا جائے گا۔ کل فی کتاب مبین، یہ سب ایک روشن کتاب میں لکھا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی سب کو روزی روٹی دیتا ہے۔ آپ غور کریں گے تو مخلوق تو بہت بڑی ہے، صرف انسانوں ہی کو روزی روٹی دینے کے کتنے ذرائع ہیں، کتنے وسائل ہیں، کتنے راستے ہیں، کس کس کو کس ذریعے سے کھلاتا ہے، صرف انسانوں کے لیے بھی ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے۔ کتنے ذرائع ہیں روٹی دینے کے، کتنے وسائل ہیں، کتنے راستے ہیں۔ اس کے علاوہ جانوروں کو، چڑیوں کو، درندوں کو، سمندر کے اندر کی مخلوق کو کس کس کی روزی کیا بنائی ہے، کیڑے مکوڑوں کی روزی کیا بنائی ہے، مکھی مچھروں کی روزی کیا بنائی ہے، اس سب پہ جب آپ غور کریں گے، اپنے دماغ پر زور دیں گے، اپنے ذہن و فکر کو جب اس میں آپ لگائیں گے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی بے شمار قدرت، حکمت اور کاریگری آپ کو نظر آئے گی۔ اور پھر آپ کو اللہ کا ذکر کرنے میں، اس کا شکر کرنے میں، اس کی عبادت میں آپ کو ایک خاص قسم کی لذت اور لطف اور مزہ حاصل ہوگا غور کرنے سے کہ وہ کتنی شان والا ہے، کتنا عظیم ہے، کیسی قدرت اور حکمت والا ہے۔ جتنا آپ غور کریں گے آپ کا دماغ اس میں کھوتا چلا جائے گا، تو آپ کو اللہ کی بے شمار حکمتیں جب نظر آئیں گی تو آپ کا جی چاہے گا کہ سب کچھ بھول جاؤ مگر اللہ کا ذکر کرنا نہ بھولو۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اور آپ کو بھی سب کو
अपने ज़िक्र व शुक्र व इबादत की तौफीक अता फरमाए और उसमें हमें लज्जत और मज़ा अता फरमाए। जानवरों की रोज़ी अल्लाह ने हमारे साथ जोड़ दी है। ज़मीन से नाश पैदा होता है, उसमें का दाना जो है, जैसे नाश कहते हैं, गल्ला कहते हैं, उसको हमारी रोज़ी बना दिया। और उसी में जो भूसा होता है, पाल वगैरह होता है, उसे अल्लाह ने जानवरों की रोज़ी बना दिया। एक ही चीज़ में उनकी रोज़ी भी है, हमारी रोज़ी भी है। हो जाएगा, बैठ जाएगा। फल, पेड़ों के फल अल्लाह ने हमारे लिए रखे और बहुत से जानवर उन्हीं पेड़ों के पत्तों से अपना खाना पूरा कर लेते हैं। तो हमारी रोजी रोटी को अल्लाह हमारे साथ अल्लाह ने जानवरों को पैदा किया और उनकी रोजी रोटी हमारी रोजी रोटी के साथ जोड़ दी। बहुत सी चीज़ें हम फेंक देते हैं, ख़राब होती हैं, हमारे काम में नहीं आती, कूड़ों पर डाल देते हैं, मरे हुए जानवर हम बाहर फेंक देते हैं और उन्हीं के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला एक मखलूक को रोज़ी बना खिला देता है। हमारे फेंकने की चीज़ हुई और उनकी रोज़ी रोटी हो गई। तो ये सब खुदा की शान है। चलते चलते एक बात भी ध्यान आई, तो आजकल हम लोग जो हैं वो दीन की बातों को जानते हैं लेकिन ध्यान नहीं देते, बहुत सी लापरवाहियाँ बरतते। मैंने देखा और सुना कि घरों में खाने पीने की चीज़ें जो बचती हैं, सालन, सब्जियां या बचे कुचे खाने जो भी होते हैं, उन्हें कुछ लोग कूड़ेदान में डाल देते हैं, कूड़ों में फेंक देते हैं। ये तरीका सही नहीं है। कूड़े में तो वो ज़ाय हो जाएगा। उसका बेहतर तरीका ये है कि आप ऐसी चीज़ें कि जिनको बाहर घूमने वाले जैसे कुत्ते उत्ते होते हैं, ऐसे जानवर अगर खा ले, ऐसी चीज़ हो तो उसको घर के दरवाजे पर डाल दो। कुत्ते को अंदर तो मत आने दो। कुत्ते का अंदर आना अच्छा नहीं माना गया, लेकिन उनको खिलाने के लिए आप दरवाजे पर डाल दीजिए तो अल्लाह ताला आपके ज़रिए उनको रोज़ी रोटी देता है। और मैं देखता हूँ कि गलियों में वो फिरते रहते हैं और उन्हीं गलियों में, जिन घरों में अल्लाह ने हमारे लिए खाना रखा है, उन्हीं गलियों में हमारे फेंके हुए खाने से अल्लाह ताला उनको रोज़ी अता फरमा देता है। कभी ऐसा भी कीजिए कि बचे हुए खाने, जो ऐसी चीज़ें जो होती हैं बचे हुए या वैसे, उनको छतों पर डाल दीजिए। ये परिंदे सुबह को पेड़ों, घोंसलों और बागों से निकल कर आते हैं और दिन भर आबादियों में रहते हैं परिंदे, और शाम को अल्लाह ताला, ये कोई खेती किसानी नहीं करते, इनका कोई जरिया माश नहीं, ये कोई नौकरी नहीं करते, ये घरों में अपने घोंसलों में कुठियाँ नहीं बनाते हैं, नाच पानी रखने का इंतजाम नहीं करते हैं, न इनके पास चूल्हे हैं, न इनके पास चक्कियाँ हैं। बस सुबह को निकलते हैं और अल्लाह ताला की शान देखो कि करोड़ों परिंदे दिन भर निकलते हैं सुबह को निकल के शाम को अल्लाह उन्हें पेट भर के उनके घोंसलों में लौटा देता है। कुछ भी नहीं है उनके पास, वसाइल वसीला कोई नहीं है सिवाय इसी के। तो छतों के ऊपर डाल दीजिए। मैंने देखा है कि परिंदे खुद बगैर बुलाए आते हैं और खा जाते हैं, समझे। बल्कि कुछ बुजुर्गों का तरीका तो ये भी रहा अल्लाह वालों का कि वो अलग से, ये तो हम बचा खुचे खाने की बात कर रहा हूँ, वो अलग से खाना पीना स्पेशल तौर से परिंदों के लिए डाला करते थे। इसमें बड़ा सवाब है, अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। तो ये बात खाली कह के भूल जाने की नहीं है, बल्कि याद रखने की है। ये कूड़ों में खाने डालना, समझे आप, इसको ज़ाय करना है। शादी हालों में खाने फेंकते हैं, जहाँ तहाँ ऐसी फेंक देते हैं। उसके लिए ठिकाने बना दो कि उनको अगर हम नहीं खा सकें तो कोई जानवर उसे खा ले, क्योंकि जानवरों की रोजी रोटी अल्लाह ने
ہماری روزی روٹی کے ساتھ جوڑ دیے ہیں، اس بات کا دھیان رکھا کرو، اور جانوروں پہ کبھی ظلم و زیادتی نہ کیا کرو۔ حدیث شریف آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ پچھلی امتوں میں حضور نے فرمایا کہ ایک عورت صرف اس لیے بخش دی گئی، اس لیے اس کی مغفرت ہو گئی کہ اس نے جنگل میں ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دیا تھا۔ صرف اتنی سی بات پر اللہ تعالیٰ نے، حالانکہ وہ عورت نیک نہیں تھی، اس کی اللہ نے مغفرت فرما دی۔ یہ حدیث ہے پچھلی امتوں میں۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ ایک عورت نے ایک بلی کو باندھ کے ڈال دیا، نہ اسے کھلایا نہ اسے چھوڑا کہ اپنا پیٹ گھوروں سے بھر لیتی، اور مر گئی تو اللہ نے، وہ نیک عورت تھی لیکن صرف اس بلی کو بھوکا مارنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم والا بنا ڈالا۔ سمجھا؟ اللہ تبارک و تعالی ہم آپ سب کو اس کی قدرتوں، حکمتوں، کاریگری میں غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی عبادت کی لذت عطا فرمائے، اور صرف اپنی ہی نہیں بلکہ دوسری مخلوق کا بھی دھیان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کتابوں میں میں نے پڑھا ہے سیدنا سلیمان علیہ السلام جو بہت بڑے بادشاہ بھی ہوئے ہیں تمام دنیا کے، ان کے یہاں روزانہ لاکھوں مخلوق کھانا کھاتی تھی، اور ان کو وہ اچھے اچھے کھانے کھلاتے تھے اور خود روکھی سوکھی روٹی کھایا کرتے تھے سلیمان علیہ السلام۔ تو دوسروں کی مخلوق کی فکر رکھنا یہ اللہ والوں کا طریقہ ہے، ان کی شان ہے۔ سمجھے آپ؟ اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔